أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أينما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل کہہ دیجئے من حرم زینۃ اللہ کس نے اللہ تبارک تعالی کی زینت اور خوبصورت چیزوں کو حرام قرار دیا ہے وہ چیزیں التی اخرج لعبادہ کہ جو اس اللہ نے اپنے بندوں کے فائدے کے لیے پیدا کی ہیں والطیبات من الرزق اور پاکیزہ روزیاں کس نے حرام قرار دی ہیں
تحلیل اور تحریم، حلال اور حرام کا اختیار اللہ کو ہے، اللہ کے سوا کسی کو اختیار نہیں ہے۔ لہذا یہود و نصارہ کے مذہبی پیشواؤں نے بہت ساری چیزوں کو حرام قرار دیا تھا، اسی طرح سے مشرکین عرب نے اپنے زعم کے مطابق، خیال کے مطابق بھی بہت ساری چیزوں کو اپنے لیے حرام قرار دیا تھا، اور بہت ساری چیزیں، بہت قسم کے جانور کچھ مردوں کے لیے انہوں نے حرام قرار دیے، کچھ عورتوں کے لیے حرام قرار دیے، جس کا تذکرہ تفصیل سے پیچھے آ چکا۔ ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا سائبۃ ولا وصیلۃ ولا حام، کئی قسموں کے جانور انہوں نے مقرر کر رکھے تھے، بعض جانوروں کا دودھ نہیں استعمال کرتے تھے، اپنے لیے حرام سمجھتے تھے، بعض جانوروں پر سواری کرنا اپنے لیے حرام سمجھتے تھے، اور اسی طرح سے بعض جانوروں کا گوشت کھانا اپنے لیے حرام سمجھتے تھے۔ تو اس قسم کی اپنی طرف سے انہوں نے فرسودہ حلال اور حرام کے مسائل کو خود ہی گڑ لیا تھا۔ اور اسی طرح سے جب ایک عورت ایام مخصوصہ میں آتی تو وہ ہر قسم کی زینت اور زیب و زینت کو ترک کر دیتی، اور ایک تنہائی میں اور کنارے میں جا کر وہ بیٹھ جاتی، تو زینت کو، خوبصورتی کو اپنے لیے انہوں نے حرام قرار دیا، اور اس کو وہ دین کا حصہ سمجھتے تھے۔ تو اس پر فرمایا من حرم زینت اللہ التی، کس نے اللہ پاک کی ان مزین کردہ چیزوں کو جن کو اللہ پاک نے پیدا فرمایا اپنے بندوں کے لیے، کس نے حرام قرار دیا تمہارے لیے؟ طیبات من الرزق، اور پاکیزہ روزیوں کو کس نے حرام قرار دیا؟ تو پتہ چلا کہ اسلام میں زینت اختیار کرنے کی اور آرائش کی اجازت تو بہرحال ہے، نمائش نہیں کرنی چاہیے، آرائش کی اجازت ہے، زیبائش کی اجازت ہے، نمائش نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس سے یہ پتہ چلا کہ ایک عورت بھی اگر زینت اختیار کرتی ہے، اچھے کپڑے پہنتی ہے، اسے اجازت ہے، اور اپنے آپ کو سنوارتی ہے، اسے اجازت ہے، بالوں کو اچھا کرتی ہے، اسے اجازت ہے، لیکن شریعت نے اس زینت میں کچھ پابندیاں لگا دی ہیں، اور وہ پابندیاں یہ لگائی ہیں کہ یوں بتایا کہ ایک عورت اپنے چہرے سے اس طرح سے بالوں کو نہ نوچے کہ بھاؤں کو نوچ ڈالے، اور باریک کرنے کے لیے کچھ حصے، اجزاء بالوں کے نکال دے، یہ اس کے لیے حرام ہے۔ اپنے سر کے بالوں کو گھنا کرنے کے لیے دوسری عورت کے بالوں کو اپنے بالوں کے اندر نہ ملائے، ضم نہ کرے، یہ اس کے لیے حرام ہے۔ اسی طرح سے اپنے جسم پر نقش و نگار اور ویل بوٹے بنانے کے لیے اپنے جسم کو چھدوانا، یہ اس کو بھی شریعت میں حرام قرار دیا۔ اور اسی طرح سے دانتوں کے درمیان میں زینت کے لیے، خوبصورتی کے لیے وقفے کو اختیار کرنا، اسے بھی حرام قرار دیا۔ اور باپردہ رہ کر ان شریعت کے اصولوں کی پابندی کرتے ہوئے اگر کوئی عورت زینت اختیار کرتی ہے اپنے گھر کے لیے، اپنے شوہر کے لیے، تو اس کے لیے زینت اختیار کرنا حرام نہیں ہے، بلکہ اجر ہے، ثواب کی بات ہے۔ اگر وہ اپنے شوہر کے لیے اس طرح سے زینت اختیار کرتی ہے تو کوئی مضائقہ نہیں، اس کو اجازت ہے۔ تو وطیبات من الرزق، اور پاکیزہ چیزوں کو کس نے حرام قرار دیا؟ جن چیزوں کو اللہ نے حلال کیا ہے انہیں کس نے حرام کیا؟ قل، کہہ دیجئے، ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصۃ یوم القیامہ، فرمایا کہ یہ وہ چیزیں ہیں، ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا، یہ دنیا کے اندر ایمان والوں کے لیے اللہ نے پیدا کی ہیں، اصل تو ایمان والوں کے لیے پیدا کی ہیں، لیکن آخرت میں خالص ایمان والوں کو ملیں گی، کافروں کو ان میں سے کوئی زینت کی چیز نہیں ملے گی۔ اب سوال یہ ہے کہ اس دنیا میں تو کافر بھی ان چیزوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ پاک نے پیدا تو مسلمانوں کے لیے کیا ہے، ایمان والوں کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن کوئی دوسرا بھی اس سے فائدہ اٹھائے تو منع نہیں ہے۔ اسی طرح سے پیدا تو اللہ نے ایمان والوں کے لیے کیا، کذالک نفصل الآیات لقوم یعلمون، اس طرح سے ہم آیات کو پھیر پھیر کے بیان کرتے ہیں، تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہیں، مثالوں کے ساتھ مضمون ذکر کیا جاتا ہے تاکہ ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں، جو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ قل، کہہ دیجئے، انما حرم ربی الفواحش، جن چیزوں کو اللہ نے حرام کیا ہے ان سے تم بچو، تم نہیں سمجھتے ہو کہ حرام کیا چیز ہے،
جن چیزوں کو اللہ نے حرام کیا ان سے بچو، اور وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا حرام ہے. انما بے شک حرم حرام قرار دیا ہے ربی میرے پروردگار نے الفواحشہ بے حیائی کی چیز کو، ہر بے حیائی کی چیز، چاہے وہ بے حیائی کا تعلق بولنے سے ہو، چاہے دیکھنے سے ہو، چاہے سننے سے ہو، چاہے چھونے سے ہو، ہر قسم کی بے حیائی کو اللہ نے حرام قرار دیا. ہر وہ جملہ جو انسان کو زنا کی طرف لے کر جاتا ہے، ہر وہ سننا جو زنا کی طرف لے کے جاتا ہے، ہر وہ چلنا جو اس بے حیائی کے گناہ کی طرف لے کے جاتا ہے، وہ فواحش کہلاتا ہے، وہ بے حیائی کہلاتی ہے، اس سے آدمی کو بچنا چاہیے. اور اللہ تبارک تعالی نے، اللہ پاک نے پردے کا حکم دیا ہے عورت کو، اور اس کی زینت اسی کے اندر ہے کہ وہ چھپ جائے، وہ چھپ کے رہے تو یہ اس کی زینت ہے، یہ اس کے لیے عزت ہے، اس کا باہر آنا یہ اس کے لیے عزت نہیں ہے. آج دنیا کی ہر چیز پر عورت کا لیبل اور عورت کی تصویر لگی آتی ہے، اور اس چیز کی مشہوری کے لیے اور اس چیز کو آگے نکالنے کے لیے اور بیچنے کے لیے عورت کے ذریعے کو استعمال کیا جاتا ہے. یہ سراسر زیادتی ہے اس عورت کے ساتھ، اس کے حق کے ساتھ زیادتی ہے. اگر پردے کی کہیں بات آتی ہے تو پردے کے خلاف ایک ہنگامہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ عورت کی آزادی سلب کی جاتی ہے، لیکن کبھی اس پر کوئی ہنگامہ نہیں ہوا، کوئی ہڑتال نہیں ہوئی کہ عورت کی عزت کو نیلام کیوں کیا جا رہا ہے. بازار کی ہر چیز پر، سڑک کی ہر چیز پر، چوکوں پر، چراہوں پر، جہاں پر دیکھو، ہر چیز کو بیچنے کے لیے، ہر چیز کو نیلام کرنے کے لیے عورت کا ذریعہ بنایا جا رہا ہے. تو یہ عورت کے ساتھ زیادتی ہے، یہ عورت کے حق، عورت کی حق تلفی ہے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ سب کے سب وہ یہود و نصارہ کی نقالیاں ہیں، اور سب کے سب جو ہے ان کے بنائے اور کیے ہوئے منصوبے ہیں، یہ سب سے سب وہاں کے منصوبے ہیں جو انسان سے حیاؤں کو رخصت کر دیتے ہیں. اور جب حیا آدمی کے اندر سے نکل جاتی ہے تو جو چاہو کرو. ما ظہر منہا وما بطن، ما ظہر منہا، اور اسی طرح سے کچھ لوگوں کی، یہود و نصارہ کی تہذیب یہ بتاتی ہے، ما ظہر منہا، کہ گناہ وہ ہوگا جو سامنے کیا جائے، چھپ چھپا کر جو مرضی ہے، اندر تنہائی میں جو مرضی ہے کرے. اسلام ان تمام گناہوں سے روکتا ہے. جو گناہ ظاہر میں منع ہے وہ چھپ کر بھی منع ہے، چھپ کر جو منع ہے وہ ظاہر میں بھی منع ہے. ما ظہر منہا وما بطن، چاہے وہ بے حیائی کی باتیں ظاہر ہوں یا چھپ کر ہوں. لہذا ظاہراً بھی بے حیائی کی باتیں کرنا جائز نہیں ہے، اور چھپ کر بھی بے حیائی کی باتیں جائز نہیں ہیں. کسی غیر محرم کا غیر محرم کے ساتھ بات کرنا ظاہر میں بھی جائز نہیں ہے، چھپ کر میں بھی جائز نہیں ہے. والاسم والبغیہ، اور گناہ کی باتیں بھی جائز نہیں ہیں، اور یہ بھی حرام ہے. والبغیہ، اور ظلم کو بھی اللہ نے حرام قرار دیا ہے. یہ سب چیزیں حرام ہیں. بغیر الحق، ناحق طریقے سے ظلم حرام ہے. وان، اور یہ حرام ہے، تشرکوا باللہ، تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراؤ. ما، ان معبودوں کو، لم ينزل به سلطانا، کہ جن کی معبودیت پر، جن کے رب ہونے پر اللہ نے کوئی دلیل اور سند نہیں اتاری، کوئی سند تمہارے پاس نہیں ہے، ان کو تم نے اللہ کا شریک بنایا. وان، اور اس بات کو اللہ نے حرام قرار دیا، ان تقولوا على الله، کہ تم اللہ پر جھوٹ باندھو. ما لا تعلمون، جو تم نہیں جانتے ہو، جو بات اللہ نے نہ کی ہو نہ کہی ہو اس کو تم اللہ کی طرف منسوب کرو. کیسے؟ کہ اس کو اللہ نے حرام قرار دیا، اس چیز کو اللہ نے حلال قرار دیا، حالانکہ اللہ نے اس کو حرام نہیں کیا تھا، آپ نے اس کو اللہ کی طرف منسوب کر کے کہا. تو یہ ہے ان تقولوا علی اللہ، کہ تم کہو اللہ پر وہ جو تم نہیں جانتے ہو، اللہ کا جھوٹ باندھنا. یہ پانچ چیزیں بتائیں کہ یہ چیزیں حرام ہیں. بے حیائی حرام ہے، گناہ حرام ہے، ظلم حرام ہے، شرک حرام ہے، اور اللہ پر جھوٹ باندھنا بھی حرام ہے. ولکل امت اجل، جب یہ سب حرام ہیں، اگر امت حرام کا ارتکاب کرتی ہے اور یہ سارے گناہ آج امت کے اندر پائے جاتے ہیں، تو پھر سوال یہ ہے کہ پھر عذاب کیوں نہیں آتا؟ اس کا جواب دیا، ولکل امت اجل، ہر امت کے لیے ایک وقت مقرر ہے. گزشتہ امتوں کے لیے مقررہ اوقات میں عذاب آتے تھے، اور اللہ کی طرف سے جب حجت پوری ہوتی ہے تو پھر عذاب کے فیصلے ہوتے ہیں. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ، اور جب ان کے وقت آ جائیں گے عذاب کے، لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً، ایک لمحہ تاخیر نہیں ہو سکے گی، آگے بھی نہیں جائیں گے اور نہ وہ پیچھے آئیں گے، نہ آگے ہوں گے نہ پیچھے، جو وقت مقررہ ہے اسی وقت پر عذاب آئے گا. یا بنی آدم اِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ،
رسل منکم یقصون علیکم آیاتی، اس کا تعلق پیچھے والی آیات سے ہے، گزشتہ رکوع کے اندر جہاں یا بنی آدم، یا بنی آدم کی بات آئی تھی، یہاں پر بھی ہے یا بنی آدم اما یأتینکم، اے اولاد آدم انما اما یأتینکم رسل، اگر آئے تمہارے پاس رسول میری جانب سے، منکم اور تمہارے میں سے ہوں گے، یعنی وہ انسان ہی ہوں گے، بشر وہ رسول ہوں گے، یقصون علیکم آیاتی، اور وہ رسول بیان کریں گے تمہارے سامنے میری آیات کو کھول کھول کے بیان کریں گے، تو سنو فمن اتقا واصلح، پس جس شخص نے تقوی اختیار کیا یعنی شرک سے بچا، کفر سے بچا رسولوں کی بات کو سن کر، واصلح اور اس نے اپنے اعمال کو درست کر لیا، فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اس پر کسی قسم کا خوف بھی نہیں ہے اور کوئی غم کی بات بھی نہیں ہے ان پر، والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها، اور وہ لوگ جو ہماری آیات کا انکار کرتے ہیں، کذبوا جو جھٹلاتے ہیں، بآیاتنا ہماری آیات کو، واستکبروا عنها اور وہ تکبر کرتے ہیں، اعراض کرتے ہیں ہماری آیات سے، اولئک اصحاب النار، اور فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دوزخی ہیں، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اس سے بڑا کون ظالم ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے، فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى، یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ جو اللہ کی طرف ایسی چیز کو منسوب کرے جو اللہ نے نہ کہی ہو، یعنی حلال اور حرام کے معاملے میں اللہ کی طرف جھوٹ کو منسوب کرنا، فَمَنْ أَظْلَمُ، اس سے بڑا کون ظالم ہو سکتا ہے، مِمَّنْ افْتَرَى، جو جھوٹ باندھے اللہ پر، او کذب، یا جھٹلائے اللہ کی آیات کو، جھٹلانے کا معنی کیا ہے کہ جس چیز کو اللہ نے حرام بتایا اسے حلال سمجھے، اولئک ینالہم نصیبہم من الکتاب، یہ وہ لوگ ہیں، اولئک ینالہم، ان کو ملے گا، ان کو پہنچے گا، نصیبہم، ان کو پہنچے گا ان کا حصہ، من الکتاب، لکھا ہوا ایک حصہ ان کو پہنچے گا، مانا عذاب کا ایک حصہ، ایک سزا ان کو دنیا کے اندر ملے گی ملے گی، اور وہ دنیا کے اندر سزا ذلت اور پستی کی سزا ہو سکتی ہے، حتی اذا جاءتہم رسلنا یتوفونہم، یہاں تک کہ جب ہمارے رسول ان کے پاس آئیں گے، ہمارے رسول سے مراد فرشتے ہیں، ہمارے فرشتے ان کے پاس آئیں گے، یتوفونہم، ان کی روحوں کو قبض کریں گے اور روحوں کو، جانوں کو نکالیں گے، قالو، کہیں گے، اینما کنتم تدعون من دون اللہ، اینما کنتم تدعون من دون اللہ، کہیں گے اینما کنتم، کہاں تھے تم، کہاں ہو تم، کس مذہب پر تھے، اینما کنتم تدعون من دون اللہ، کہ تم اللہ کے سوا اوروں کو جو پکارتے تھے تم کس دین پر تھے، کہاں گئے ہیں وہ، اینا، کہاں ہیں، ما کنتم تدعون، جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے تھے، آج ان کو بلاؤ، آ سکتے ہیں تمہاری مدد کے لیے، قالوا ضلوا عنا، وہ یہ جواب میں کہیں گے، گم ہو گئے ہم سے آج، آج ہمیں کوئی بھی نظر نہیں آ رہا ہماری مدد کو، وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور اقرار کریں گے اپنے اوپر، أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ، کہ ہم نے انکار کیا تھا، اپنے کفر کا اقرار کریں گے، لیکن پیچھے بات آ چکی ہے کہ اس وقت عذاب کا معائنہ کر لینے کے بعد اب ان کا اقرار کرنا بیکار ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، قَالَ ادْخُلُوا فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِكُمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ فِي النَّارِ، اللہ کی طرف سے یہ جواب آئے گا، ادْخُلُوا فِي أُمَمٍ، داخل ہو جاؤ ان امتوں کے اندر، ان لوگوں میں، قد خلت من قبلکم، جو تم سے پہلے گزر چکے انسانوں میں سے اور جنات میں سے، ان سب کے اندر تم بھی داخل ہو جاؤ، کہاں، فی النار، دوزخ میں، جیسے وہ دوزخی ہیں تمہیں بھی رہنا پڑے گا، اس لیے کہ اللہ کا ضابطہ اور اللہ کا قانون ایک ہی ہے سب کے لیے، کلما دخلت امت لعنت اختها حتی اذا ادارکوا فیها جمیعا، اور فرمایا کہ جب بھی کوئی جماعت داخل ہوگی جہنم کے اندر، کلما دخلت امتن، جب بھی کوئی جماعت داخل ہوگی، لعنت اختہا، تو دوسری اس کو لعنت کرے گی، جو پہلے سے موجود ہوگی نا وہ اس کو آنے والے کی لعنت کرے گی، ہوتا یہ ہے کہ پہلے جو لوگ موجود ہوتے ہیں وہ بعد میں آنے والے مہمانوں کا استقبال کرتے ہیں، عزت کے ساتھ پیش آتے ہیں، یہاں ایسا نہیں ہوگا، یہاں جو پہلے والے موجود ہوں گے وہ اور ان کو برا بھلا کہیں گے، اس لیے کہ جگہ پہلے سے ہی تنگ پڑی ہوئی ہوگی، پہلے سے جہنم کے عذاب اور تعفن اور بدبوئیں پھیلی ہوئی ہوگی، اور ان کے گناہوں کی وجہ سے اور بدبوئیں آنا شروع ہو جائے گی،
تو اس لیے کلما دخلت امت لعنت اختہا، جب بھی کوئی جماعت داخل ہوگی تو پہلے جو جماعت وہاں موجود ہوگی وہ آنے والوں کو لعنت کرے گی، حتی اذا ادارکوا فیہا جمیعا، یہاں تک کہ سب کے سب جب اکٹھے ہو جائیں گے، ادارکوا جمع ہو جائیں گے، فیہا اس کے جہنم کے اندر، جمیعا سب مل جائیں گے، نئے پرانے سب مل جائیں گے، قالت اخراہم لاولاہم، تو اللہ یہ کہیں گے، قالت اخراہم لاولاہم، بعد میں آنے والے پہلوں سے یہ کہیں گے، ربنا ہؤلاء اضلونا، بعد میں آنے والے پہلے والوں کے بارے میں یہ کہیں گے، اخراہم بعد میں آنے والے کہیں گے، لاولاہم پہلے والوں کے لیے، یا یہ معنی ہے کہ ایک جماعت دوسری جماعت کے بارے میں یوں کہے گی، کیا کہے گی، ربنا ہؤلاء اضلونا، اے ہمارے پروردگار انہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا۔ تو جو کسی کے کہنے پر غلط روش پر چلے گا تو وہ اس وقت آ کر کہے گا کہ یا اللہ مجھے فلاں نے گمراہ کیا تھا، اگرچہ اس کا یہ عذر بیکار ہے، یہ عذر قابل قبول نہیں ہوگا، اگر تجھے کسی نے گمراہ کیا تھا تو کیوں گمراہ کیا تھا، تجھے سمجھ نہیں تھی، عقل نہیں تھی، حق اور باطل میں تمیز نہیں کر سکتے تھے، اتنی اللہ نے صلاحیتیں دی تھیں، اتنا دین تو نے کیوں نہیں سیکھا کہ صحیح اور غلط میں آپ پہچان کر سکو، حق اور باطل میں آپ تمیز کر سکو۔ تو اس لیے یہ کہیں گے کہ اپنا عذر پیش کرنے کی کوشش کریں گے کہ اللہ ہمیں تو انہوں نے گمراہ کیا ہے، ہاں اولا اضلونا، انہوں نے ہمیں بہکایا ہے، لہٰذا ہمارا مطالبہ یہ ہے، فاتہم عذابا ضعفا من النار، آج دگنا عذاب ان کو دیا جائے، اس لیے کہ انہوں نے ہمیں بہکایا ہے، ایک تو خود گمراہ تھے، دوسرا ہمیں بھی گمراہ کیا، سمجھے جی۔ قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون، کہا جائے گا، جواب آئے گا، ہر ایک کے لیے بڑا دگنا عذاب ہے، تمہیں سمجھ میں نہیں آتا، ولكن لا تعلمون، لیکن تم نہیں جانتے ہو، لكل ضعف، ہر ایک جماعت کے لیے، یعنی جنہوں نے گمراہ کیا ان کے لیے بھی اور جو گمراہ ہوئے ان کے لیے بھی، دونوں کے لیے دگنا دگنا عذاب ہے، دوہرا عذاب ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جنہوں نے گمراہ کیا ان کے لیے تو دوہرا عذاب، ایک گمراہ کرنے کا، ایک گمراہ ہونے کا، دو عذاب ہو گئے، لیکن جو گمراہ ہوئے ہیں، جو گمراہ ہوئے ہیں ان کو دوہرا عذاب کیوں، ان کو دوہرا عذاب کیوں دیا جائے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ان کو دوہرا عذاب ایک تو گمراہ ہونے کا اور دوسرا ان گمراہوں کی طاقت کو بڑھانے کا۔ اضافہ تو تم نے بھی کیا ہے نا، جماعت میں اضافہ تو کر دیا ہے، بات سمجھے سمجھے، ان کی تعداد تو آپ نے بڑھائی ہے نا، آپ نہ گمراہی کو قبول کرتے، نہ ان کے پاس مجمع جاتا، تمہاری دیکھا دیکھی چار لوگ اور بھی گمراہ ہوئے، اگرچہ تم نے زبان سے کچھ نہیں بولا لیکن تمہارے عمل سے تو یہ ثابت ہوا۔ اور دوسرا معنی یہ ہے کہ لکل ضعف، ہر ایک کو جو عذاب دیا جائے گا نا وہ لگے گا ایسا کہ جیسے دگنا ہی ہے، دگنا ہی ہے۔ اللہ اکبر۔ وقالت اولاہم لاخاہم فما کان لکم علینا من فضل فذوقوا العذاب ما کنتم تکسبون، وقالت اولاہم لاخراہم، جب اللہ پاک کی طرف سے یہ جواب مل جائے گا تو وہ اولا، وہ پہلے والے، یعنی یہ وہ لوگ ہوں گے جو متبوعین ہیں، جن کی اتباع کی گئی ہے، جن کی اقتداء کی گئی ہے، وہ کہیں گے اپنے ماننے والوں کو، فما کان لکم علینا من فضل، ہماری کون سی تمہارے اوپر فضیلت ہے، دنیا میں ہم تم سے بڑے تھے اور تم ہماری اقتداء کیا کرتے تھے، یہاں تو ہم سب برابر ہیں، آج جیسا عذاب تمہیں ہوگا ایسا ہمیں بھی ہوگا، تم ہماری مان کے چلتے تھے دنیا میں، کیوں مان کے چلے ہو، آج اگر ہمیں دگنا عذاب ہے تو تمہیں بھی ہوگا۔ فما کان لکم علینا من فضل، آج کے دن تمہیں کوئی فضیلت ہمارے اوپر حاصل نہیں ہے، فذوقوا العذاب بما کنتم تکسبون، تم بھگتو عذاب اور چکھو عذاب بسبب ان جرائم اور گناہوں کے کہ جن کو تم کسب کرتے ہو، جن گناہوں کو تم اختیار کرتے ہو، تم نے اختیار کیا ہے دنیا کے اندر، ہماری اتباع کی ہے، ان گناہوں کی اسی عذاب بھگتو۔ ان الذین کذبوا بآیاتنا، بد عقیدہ لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکیں گے، اور جنت، اہل جنت اور جہنم کا باہمی مکالمہ، یہ دو باتیں یہاں ذکر ہیں۔
ان الذين كذبوا بآياتنا بے شک وہ لوگ جو ہماری آیات کی تکذیب کرتے رہے جھٹلاتے رہے واستكبروا عنها اور ان آیات کے معاملے میں تکبر کرتے رہے تکبر سے مراد کیا کہ اعمال سے پیچھے ہٹتے رہے اعمال سے اعراض کرتے رہے تکبر کرتے رہے کذبوا کا تعلق عقائد سے ہے واستكبروا کا تعلق اعمال سے ہے کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کو آیات ہی نہیں سمجھا ہماری نشانیوں کو نشانیاں ہی نہیں سمجھا ہمارے احکام کو احکام ہی نہیں سمجھا واستكبروا عنها اور عمل کے اعتبار سے یا یہ ہے کہ انہوں نے ہماری نشانیوں کو نشانیاں سمجھا آیات کو آیات سمجھا لیکن عمل میں پیچھے رہے تکبر کی وجہ سے نماز میں جھکنا ان کو منع ان کو تکلیف ہو فرمایا لا تفتح لهم ابواب السماء ایسوں کے لیے لا تفتح لهم نہیں کھول دیے جائیں گے نہیں کھلیں گے ان کے لیے ابواب السماء آسمان کے دروازے آسمان کے دروازے نہیں کھلیں گے ایک معنی تو یہ ہے متکبر کے لیے آسمان کا دروازہ نہیں کھلتا یعنی اس کا نیک عمل اوپر نہیں جاتا ایک معنی دوسرا لا تفتح لهم ابواب السماء اللہ پاک کی طرف سے اترنے والی رحمت کا دروازہ ان کے لیے نہیں کھلے گا آسمان کا دروازہ یعنی رحمت کا دروازہ نہیں کھلے گا وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ دوسرا نقصان یہ ہوگا اور جنت میں داخل نہیں ہو سکیں گے حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلْ فِي سَمِّ الْخِيَاطِ یہاں تک کہ داخل ہو جائے گھس جائے اونٹ فی سم الخیات سوئی کے ناکے میں جس طرح سے سوئی کے ناکے میں اونٹ کا جانا اور داخل ہونا اس سے محال ہے اسی طرح سے ان کا جنت میں داخل ہونا بھی کیا ہے محال ہے یہ ایک محاورہ بولا جاتا تھا تو اسی محاورے کو یہاں پر سامنے رکھ کر یہ بات کہی گئی ہے کہ جس طرح سے اونٹ کا یا کسی بڑی چیز کا اور اونٹ کا ذکر اس لیے کیا اس لیے کہ اس ماحول میں اونٹ سے زیادہ انسیت تھی لوگوں کو اور اونٹ سے زیادہ تعارف تھا تو جس طرح سے ایک بڑی چیز کا یعنی سوئی کے ناکے میں جانا ناممکن ہے وہاں نہیں جا سکتی اور نہ اس کا گزر نہیں ہو سکتا داخل نہیں ہو سکتی اسی طرح سے ان لوگوں کا جنت کے اندر جانا بھی ایسے ہی محال ہے کیوں شرک کے ساتھ کیسے آدمی جنت میں جائے گا کفر کے ساتھ کیسے جنت میں جائے گا ٹھیک ہے اگر بات کافر کی ہے کہ کذبوا بآیاتنا جنہوں نے ہماری آیات کو مانا ہی نہیں ہے کافر ہیں تو پھر تو وہ کبھی بھی جنت میں نہیں جا سکیں گے لیکن اگر بات یہ ہے کہ ہاں مومن ہیں لیکن عمل نہیں کرتے تو اول لمحے میں وہ بھی جنت میں نہیں جائیں گے کچھ سزا جہنم میں پائیں گے پھر آئیں گے وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ اور فرمایا ان کی کیا تخصیص ہے یہی صلہ ہم مجرموں کو اسی طرح سے دیا کرتے ہیں صلے کی کیا چیز ہے لَهُم مِن جَهَنَّمِ هَادٌ وَمِن فَوْقِهِمْ غَوَاش فرمایا مِن جَهَنَّمِ هَادٌ ان کے لئے بچھونا ہوگا لَهُم مِن جَهَنَّم جَهَنَّم سے ہوگا مِحَادٌ بچھونا وَمِن فَوْقِهِمْ اور ان کے اوپر اوڑنے کی چیز کیا ہوگی وہ بھی جہنم کی غواش اوڑنے کی چیز بچھونا بھی جہنم کا اور اوڑنا بھی جہنم کا اوپر بھی آگ نیچے بھی آگ اللہ اکبر اللہ اکبر اب اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ کوئی لحاف ہوگا اوپر اڑنے کا اور وہ جہنم سے بنا ہوا ہوگا سمجھے جس طرح سے ہر طرف سے اگر کسی کو تیز تند آندھی لگتی ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جناب اس کا اڑنا بچھونا آندھی ہی آندھی ہے سمجھے ہر طرف آندھی ہی ہے گرد و غبار ہی ہے اس نے بستر بھی غبار کو بنایا ہوا ہے اوپر اڑی ہوئی بھی گرد و غبار ہے یہ اڑنا بچھونا ہے اس کا اسی طرح سے جہنم ہر طرف سے آگ آئے گی وَكَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ اس طرح سے مشرکوں کو ہم سزا دیا کرتے ہیں وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ہاں وہ لوگ جو ایمان لائے اچھے اعمال کیے لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا سوال آیا کہ ایمان اور اعمال صالح تو بڑا مشکل کام ہے کیسے ہو سکے گا جنت کے لیے تو بہت مشکل کام ہے کہا نہیں لا نکلف نفسا الا وسعها غم نہیں کرو ہم مکلف کرتے ہیں کسی انسان کو اتنا ہی جتنا اس کی طاقت ہوتی ہے طاقت کے بعد تو مکلف ہی نہیں ہے اولئک اصحاب الجنہ فرمایا یہ جنتی لوگ ہیں ہم فیہا خالدون اور یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے ونزعنا ما فی صدورہم اور ہم کھینچ لیں گے ہم نکال دیں گے ما وہ رنجشیں وہ کینے وہ بغض فی صدورہم جو دنیا کے اندر ان کے دلوں کے اندر ہوا کرتے تھے من غلن وہ ناراضگیاں بتقاضائے بشر ہونے کے انسان ہونے کے وہ جو ناراضگیاں تھی دنیا کے اندر ہم سب نکال دیں گے آپس میں محبتیں دے دیں گے تجری من تحتہم الانہار ان کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی وقالو اور خوشی کی وجہ سے یوں الفاظ کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا
ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں رہنمائی کی ہے سیدھے مقام تک یہاں تک پہنچنے کی جس ذات نے ہماری رہنمائی کی ہے. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللَّهُ, اور ہم نہ تھے ہدایت تک پہنچنے والے اگر اللہ پاک ہمیں ہدایت نہ دیتا. تو اس ہدایت کو اور اس نعمت کو اللہ کی طرف منسوب کریں گے کہ اللہ ہی کا فضل ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ ہدایت دی ہے اور اعمال کی توفیق دی ہے, اسلام کی توفیق دی, پھر ایمانیات ہمارے پاس آئی اور پھر اعمال کی توفیق دی کہ ہم جنت کے مستحق بنے. لقد جاءت رسل ربنا بالحق, تحقیق لقد جاءت رسل ربنا بالحق, آ چکے ہمارے رسول بالحق حق بات لے کر آ چکے. وہ یہ کہیں گے, اقرار کریں گے, ہمارے پاس آئے تھے ہمارے پاس آئے تھے ہمارے پروردگار کے رسول. ونودوا ان تلکم الجنہ اورثتموها بما کنتم تعملون, ونودو اور ندا دیے جائیں گے اور ان کو پکارا جائے گا, ان تلکم الجنہ یہ پکار آئے گی کہ اب تمہارے لیے جنت ہے, اور اس تمہا تمہیں وارث بنا دیا گیا ہے اس جنت کا, بما کنتم تعملون بسبب ان اعمال کے جو تم کرتے ہو. ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار, جب یہ جنت میں پہنچ جائیں گے خوشی کا اظہار کریں گے, اس وقت جنتیوں کا اور جہنمیوں کا آپس میں مکالمہ ہوگا, بیچ میں سے اللہ پاک پردوں کو ہٹا دے گا, جنت والے جہنم والوں کو دیکھیں گے اور جہنم والے جنت والوں کو دیکھیں گے, ایک دوسرے کی جان پہچان بھی ہوگی لیکن رحم جنتیوں کے اندر سے نکل جائے گا, وہ جہنمیوں کو عذاب میں دیکھ کر جلتا دیکھ کر کوئی رحم نہیں کریں گے, کوئی دل میں یہ خیال نہیں آئے گا کہ یہ افسوس یہ کیوں جل رہے ہیں, یہ میرا بھائی جل رہا ہے, یہ میرا عزیز جل رہا ہے, یہ سب چیزیں نکل جائیں گے اندر سے. اور یہ اللہ کا نظام ہے, اللہ پاک اپنی محبت اتنی ڈالے گا کہ اللہ کی محبت کے بعد باقی کوئی محبت ہی نہیں رہے گی, وہ ہیچ نظر آئے گی ساری, اور جو اللہ کا دشمن اور باغی ہوگا اس سے آدمی محبت نہیں کرے گا پھر. ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار, اور کہیں گے اصحاب الجنت جنت والے کہیں گے اصحاب النار دوزخ والوں سے, کیا کہیں گے؟ ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا, ان قد وجدنا یہ کہیں گے کہ بھائی ہم نے تو اپنے پروردگار کے وعدوں کو سچ پایا ہے, ان قد وجدنا ہم نے پایا ہے, ما وعدنا ربنا جو ہمارے پروردگار نے ہم سے وعدے کیے تھے وہ ہم نے سچ پائے کہ ایمان و اعمال پر جنت ملے گی, یہ وعدے سچ ہیں. فہل وجدتم, اے جہنم والو تم ذرا بتاؤ, ما وعد ربکم حقا, تم نے بھی اللہ کے وعدوں کو سچ پایا ہے؟ قالوا نعم, وہ جواب میں کہیں گے ہاں ہاں ہم نے بھی وعدوں کو سچ پایا ہے, یہ جو ہمیں بتایا گیا تھا کہ نافرمانی کی سزائیں ملیں گی وہ سزائیں ہم دیکھ چکے. فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ اللَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ, پھر ایک منادی ایک آواز دینے والا آواز دے گا جنتیوں اور جہنمیوں کے درمیان, اللَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ, بعض نے کہا جبریل ہوں گے یا اسرافیل ہوں گے یا کوئی بھی فرشتہ ہوگا یہ آواز لگائے گا, لعنت ہو ظالموں پر, ظالموں پر لعنت ہو, ان کو رحمت سے دور کر دیا گیا ہے. الذین یصدون عن سبیل اللہ, اور وہ لوگ یہ وہ ظالم ہیں جن جو لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے تھے. ویبغونہا عوجا, اور ویبغون اور تلاش کرتے تھے اللہ پاک کے راستے میں, عوجن شبہات کو تلاش کرتے تھے, اعتراضات کجی ڈھونڈتے تھے. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ, اور آخرت کے بڑے پکے انکاری تھے. وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ, اور جنتیوں اور جہنمیوں کے درمیان میں پھر پردہ ڈال دیا جائے گا. وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ, اور بالائی حصے پر, اعراف بلند جگہ کو کہتے ہیں, اور یہ جنتیوں اور جہنمیوں کے درمیان میں ایک مقام ہے کہ جہاں جن کی حسنات اور سیئات گناہ اور نیکیاں دونوں برابر ہوں گی وہ اعراف میں ہوں گے, لیکن یہ کچھ وقت تک اعراف میں ہوں گے, یہ جنتیوں کی نعمتوں کو بھی دیکھ رہے ہوں گے اور جہنمیوں کا عذاب بھی ان کو نظر آئے گا, اور یہ تمنا ہی کریں گے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جہنم میں چلے جائیں اور اللہ پاک سے جنت کا سوال کریں گے. بہرحال پھر انبیاء صلحاء نیک لوگوں کی سفارشوں سے ان کے لیے جنت کا فیصلہ ہو جائے گا. اب یہ دیکھ رہے ہوں گے دونوں کو, جنتیوں کو بھی جہنمیوں کو بھی. وعلی الاعراف, اور بلند بالا خانوں پر کچھ لوگ ہوں گے, رجال ہوں گے لوگ, یعرفون پہچان رہے ہوں گے, کلم بسیماہم ہر ایک طبقے کو, جنتی طبقے کو بھی جہنمی طبقے کو, چہروں سے پہچان لیں گے, اپنی شناخت ان
کو دیکھ کے پہچان لیں گے، رشتہ داریاں، قرابت داریاں، تعلق داریاں، وہ سب چیزیں سمجھ میں آ جائیں گی۔ وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، اور جنت والوں سے یہ بات کریں گے، اہل اعراف کس سے بات کریں گے؟ جنت والوں سے کیا کہیں گے؟ سلام علیکم، سلامتی ہو تمہارے اوپر، مزے ہیں مزے ہیں۔ لم یدخلوها وهم یطمعون، فرمایا بس یہ طمع تو کریں گے لیکن داخل نہیں ہوں گے، وهم یطمعون لیکن طمع کریں گے، طمع تو کریں گے کہ ہم داخل ہو جائیں لیکن اب تک داخل نہیں ہوں۔ لم یدخلوها، یہ داخل نہیں ہوں گے، اب تک داخل نہیں ہوئے، لیکن وہم یطمعون، اس حال میں کہ وہ طمع کریں گے۔ وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ، اور جب ان کی آنکھیں پھیر دی جائیں گی جہنم والوں کی طرف، یہ نہیں کہا، نہیں سمجھے جی، لفظوں پر غور کرو، جب جنت والوں کو دیکھیں گے تو ان کو خود پکاریں گے، اے جنت والو، نادو اصحاب الجنہ، جنت والوں کو پکاریں گے، سلام علیکم، تمہارے اوپر سلامتی ہو۔ لیکن جب جہنم کی باری آئے گی ادھر ان کو دکھایا جائے گا تو یہ دیکھنا نہیں چاہیں گے، اللہ کہہ رہا ہے صرفت ابصارہم، ان کی آنکھیں پھیری جائیں گی، ادھر بھی دیکھو ذرا، یہ دیکھنا نہیں چاہیں گے، تلقا اصحاب نار، اصحاب نار کی طرف، قالوا ربنا، لیکن یہ جہنمیوں کو پکاریں گے بھی نہیں، اتنے یہ بھی ان سے بیزار ہوں گے، بس یہ کہیں گے اے ہمارے پروردگار، لا تجعلنا مع القوم الظالمین، اے اللہ ہمیں ظالموں میں سے نہ کر دیجئے گا۔ ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون، اب پھر دوبارہ سے ان کی پکار ہوگی، یہ جہنم والوں کے ساتھ مکالمہ ہوگا، پھر اللہ پاک ان کو مکالمے کا حکم دے گا۔ ونادا اصحاب الاعراف، اور اصحاب اعراف پکاریں گے کس کو؟ رجالن، چند لوگوں کو، یعرفونہم، جن کو یہ پہچان رہے ہوں گے ان کے چہروں سے، وہ جہنم کے اندر ہوں گے۔ قالوا ما اغنا عنکم جمعکم، تو یہ اہل اعراف جہنمیوں سے پوچھیں گے، ما اغنا عنکم، تمہیں فائدہ نہیں دیا جمعکم، تمہاری جماعتوں نے، تمہاری تنظیموں نے، اور تمہارے بڑے بڑے آپس میں جو مجمع اور سر جوڑ کر تو جو ہم بیٹھتے تھے، وہ ساری محفلیں بیکار ہو گئیں، کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ وما کنتم تستکبرون، اور وہ جو تم دنیا میں تکبر کیا کرتے تھے اس نے تمہیں کچھ بھی فائدہ نہیں دیا۔ ہؤلاء الذین اقسمتم لا ینالہم اللہ برحمہ، آپ کو یاد ہے، ہؤلاء الذین اقسمتم، ان کے بارے میں تم نے قسمیں کھائی تھی کہ اللہ کی رحمت نہیں ملے گی ان کو، کن کو؟ جنت والوں کو۔ یہ کون کہے گا؟ اعراف والے۔ کس کو کہیں گے؟ جہنمیوں کو، کہ تمہیں یاد ہے تم دنیا میں قسمیں کھایا کرتے تھے، یہ تو دقیانوسی ہے، یہ تو جناب دنیا کا کچھ بھی نہیں جانتا، یہ تو دنیا بھی تباہ ہے، اس کی آخرت بھی تباہ ہے، قسمیں کھا کے کہتے ہیں۔ ہؤلاء الذین اقسمتم لا ینالہم اللہ برحمہ، اور تم یوں کہا کرتے تھے کہ یہ اللہ کی رحمت نہیں پائیں گے۔ ادخلوا الجنۃ لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون، بہرحال اس کے بعد ان سے بھی کہا جائے گا چلو جی تم بھی جنت میں داخل ہو جاؤ۔ کس کو؟ اعراف والوں کو، مزے ہو جائیں گے ان کے بھی۔ ونادى اصحاب النار اصحاب الجنۃ، تو یہ مکالمے ہیں، تین مکالمے ہیں جی، جنت والے جہنم والوں کو پکاریں گے، پھر اعراف والوں کا مکالمہ دونوں کے ساتھ، اور پھر جہنمی جنت والوں کو پکاریں گے۔ جب یہ بھی اس سے ہٹ گئے، ان سے بات چیت چل رہی تھی نا، تو قصہ ختم ہو گیا، اب یہ بھی چلے گئے جنت میں، جب جنت میں چلے جائیں گے تو اب اعراف میں کوئی بھی نہیں بچا، اعراف والے بھی جنت میں چلے گئے۔ اب جہنمی جنتیوں کو جب دیکھیں گے نا، اور نعمتوں کے اندر، لذتوں کے اندر ہوں گے، اور اپنے جاننے والے سے کہیں گے، ارے بھائی کوئی تھوڑا سا پانی ہمیں بھی پلا دو، کوئی چیز ہمیں بھی کھلا دو، بڑے مزے ہیں تمہارے، کچھ کھلا پلا ہمیں بھی دو بھائی، کیا کہیں گے؟ ونادى اصحاب النار اصحاب الجنه ان افيضوا علينا من الماء، اور دوزخی کہیں گے اصحاب الجنت، جنت والوں سے، ان افیضو، کہ بہا دو، علینا، ہمارے اوپر، من الماء، کچھ تھوڑا سا پانی تو بہا دو، کچھ ہماری طرف بھی ذرا سا چھڑکاؤ تو کر دو پانی کا، من الماء، من تبعیزیا، تھوڑا سا، بہت تو نہیں دے سکتے ہو، تھوڑا سا تو دے دو۔
او یا وہ مما رزقکم اللہ یا وہ جو تھوڑا سا اللہ پاک نے تمہیں رزق دیا اس میں سے کچھ ذرا سا ہمیں بھی دے دو. قالو جواب میں جنتی کہیں گے ان اللہ حرمہما علی الکافرین بے شک اللہ پاک نے ان دونوں چیزوں کو پانی کو بھی اور کھانے کو بھی حرام کر دیا ہے کافروں پر. تم کافر ہو تمہارے اوپر حرام ہے یہ سب کچھ تمہیں نہیں مل سکتا ہم نہیں دے سکتے تمہیں. اللہ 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 دنیا میں ٹھنڈا پانی پاس آئے نا تو اس نعمت کو سوچا کرو اس آیت کو سوچا کرو. عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کو جب سوچتے تھے تو رونا لگ جاتے تھے رونا آتا تھا. حسن بصری جب اس آیت کو سوچتے تھے تو رونا آتا تھا ان کو کہ جہنمیوں کو ایک گھونٹ پانی کا بھی نہیں ملے گا. یہاں اللہ پاک بے انتہا نعمتیں ہمیں دیتا ہے بن پکارے دیتا ہے بن مانگے اللہ پاک عطا فرماتا ہے. الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا وغرتہم الحیاۃ الدنیا یہ عذاب کی وجہ اور سبب بیان کیا جا رہا ہے کہ جنت کا پانی اور جنت کا کھانا کیوں حرام ہے کیوں حرام ہوا تمہارے پر. اس لیے الذین اتخذوا یہ وہ لوگ ہیں یہ کافر وہ لوگ ہیں اتخذوا دینہم لہوا ولعبا جنہوں نے دین کو کھیل تماشا بنائے رکھا تھا. کیا مطلب دین کو کھیل تماشا بنائے رکھا تھا؟ جس چیز کو چاہا حرام کر دیا جس چیز کو چاہا حلال کر دیا اپنی مرضی سے حلال حرام کے فیصلے کرتے تھے جائز ناجائز کے فیصلے اپنی مرضی سے کر لیا کرتے تھے. بڑی سختی کی بات ہے بڑی سخت بات ہے بھائی از خود مت فیصلے کرا کرو. نفس ہزاریں تعویلات کر کے حرام مزین کر کے لے آتا ہے کوئی بات نہیں بھائی سارے ہی کھا رہے تو بھی کھا لے بھائی سارے ہی کھا رہے ہیں تو بھی کھا لے کیا ہو جائے گا. ہاں جی آج زمانہ ہی ایسا آ گیا ہے کیا کریں کیسے بچو گے کیسے جھوٹ سے بچو گے. کوئی بات نہیں کچھ تو گنجائش ہے. یہ نفس تاویلیں بتاتا ہے شیطان تاویلیں بتاتا ہے بڑا مفتی ہے اندر بیٹھا ہوا فتوے لے آتا ہے جواز کے فتوے لے آتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ وغرتہم الحیات الدنیا اور دنیا میں دنیا نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا ہوگا. الحیات الدنیا دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے ان الدنیا حاضرت حلو دنیا یہ سرسبز ہے یہ میٹھی ہے سرسبز ہے میٹھی ہے. اللہ پاک نے تمہیں اس میں خلیفہ بنایا ہے نائب بنایا ہے. اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم اس دنیا میں کیا اعمال کرتے ہو سمجھے. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے آپ نے فرمایا سب سے بڑا فتنہ بنی اسرائیل پر جو آیا ہے پہلا فتنہ جو آیا ہے وہ عورت اور پھر دوسرا فتنہ دنیا مال عورت بڑا فتنہ کہا ہے اس کو سمجھے جی. تو اس لیے فتنوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. ہاں اللہ اکبر. کل بھی ایک جگہ پر میں بیان کر رہا تھا بات عرض کر رہا تھا کہ گھر عورت سواری ان تین چیزوں کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا شوم نحوست اگر ہو سکتی ہے تو ان تین چیزوں میں ہو سکتی ہے. اور بعض نے اس کا معنی یہ کیا ہے بے برکتی ان تین چیزوں میں ہوتی ہے ان تین چیزوں میں بے برکتی ہوتی ہے سواری میں گھر میں عورت میں. جب عورت ناشیزہ اور نافرمان بن جائے بدتمیز ہو باپ کے ساتھ بدتمیزی ہو ماں کے ساتھ بدتمیزی ہو اسی طرح سے شادی کے بعد شوہر کے ساتھ بدتمیزی ہو بد اخلاقی ہو بد چلن ہو بد سلیقہ ہو تو یہ کیا ہے یہ گھر کی بے برکتی ہے. جس گھر میں نزاع ہوگا روزانہ جھگڑے ہوں گے روزانہ چخ چخ ہوگی اس گھر میں کیسے رحمتیں آئیں گی. اور گھر کی بے برکتی کیا ہے؟ گھر کی بے برکتی یہ ہے کہ اس گھر کے اندر خیر کا کوئی عمل نہ ہوتا ہو. اس لیے آپ نے بتایا ہے کہ گھر کے اندر تم مردوں کو حکم دیا نوافل مسجد میں پڑھو اور نوافل گھروں کے اندر پڑھو. ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں نفل پڑھ رہا تھا آپ نے فرمایا گھر جاؤ وہاں جا کے پڑھو. نیک عمل جا کے گھر میں کرو نا تاکہ برکت ہو. اور گھر کی بے برکتی پڑوسی کا برا ہونا یہ گھر کی بے برکتی ہے.
تو بھائی میرے عزیز دوستو اور بزرگو، ہم دوسروں کے لیے، دوسرے کے گھروں کے لیے بے برکتی کا ذریعہ نہ بنے، کم از کم ہم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں نا۔ کیا وہ حدیث، وہ قصہ آپ کو یاد ہے کہ سات گھروں سے سری بکرے کی چکر کاٹ کر واپس اسی کے گھر میں آ جاتی ہے؟ کیا وہ سات گھر غنیوں کے گھر تھے، مالدار لوگ تھے؟ بکرے کی سری ایک کے پاس تھی، اس نے کہا کہ میرا پڑوس والا، میرا بھائی جو ہے نا عزیز رشتہ دار پڑوسی، وہ زیادہ مستحق ہے، اس کو بھیج دو۔ وہاں بھیج دی گئی۔ اس نے کہا نہیں، میرے پڑوس والا جو ہے نا وہ زیادہ مستحق ہے، اس کو بھیجو۔ اس نے کہا نہیں، میرے پڑوس والے کو بھیج دو، وہ زیادہ حقدار ہے۔ یوں کرتے کرتے سات گھروں سے چکر کاٹ کر واپس اسی گھر میں وہ بکرے کی سری آ جاتی ہے جس گھر سے وہ نکلی تھی۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو گھرانے تھے، کیا یہ سب مالدار لوگ تھے، ان کو ضرورت نہیں تھی؟ نہیں، ضرورت تھی، لیکن ایثار ہے، یہ ہے قربانی، دوسرے کو ترجیح دینا، دوسرے کی ضرورت کو پورا کرنا، یہ مزاج تھا اس ماحول کا۔ تو یہ گھر کی خیر ہے کہ پڑوس اچھا ہو جائے، پڑوس اچھا ہو جائے۔ برے پڑوسی سے آپ نے پناہ مانگی ہے بھائی، سمجھے جی۔ اور سواری، اس میں تو آپ نے گھوڑے کو ذکر فرمایا ہے، اس میں نحوست ہوتی ہے، لیکن اس وقت کہ جب یہ اڑیل ہو جائے، سرکش ہو جائے، باغی ہو جائے۔ ایک آدمی سفر میں نکلا، چار چھ آٹھ دس میل سفر اس نے کیا، گھوڑا باغی ہو گیا، اب نہ آگے کا نہ پیچھے کا۔ تو آج کل کی جو سواریاں ہیں ان کے اندر بھی اسی طرح سے نحوست ہے، اور وہ نحوستیں روزمرہ دیکھتے ہیں۔ روڈ پہ نکلا، حادثے کا شکار ہو گیا، دعاؤں کا اہتمام نہیں کیا، وظائف کا اہتمام نہیں کیا، اور اسی طرح سے اس سواری کے اندر برکت لانے کے اسباب اختیار نہیں کیے اس نے، تکبر کرتے ہوئے سواری پر بیٹھتا ہے۔ جوان جب موٹر سائیکل پہ بیٹھتے ہیں تو آپ نے دیکھا ان کے چلانے کا کیا انداز ہوتا ہے، انہیں تھوڑا ہی احساس ہوتا ہے کہ ان کی جان چلی جائے گی، آگے کسی اور کی جان چلی جائے گی۔ اس طرح سے اگر بے احتیاطی، بے قاعدگی سے چلاتا ہے اور سامنے کسی کی جان جاتی ہے تو قتل ہے، یہ قتل کے زمرے میں ہے۔ اسلامی عدالت ہو، اسلامی شریعت ہو، احکام ہو، تو اسلامی عدالت اس کے اوپر دیت کو لازم کرے کہ یہ دیت دے گا، یہ 100 اونٹوں کی قیمت دے گا برسا کو، یہ قتل ہے۔ لیکن آج یہ ساری بے احتیاطیاں ہوتی ہیں، اور ان بے احتیاطیوں کو کر کے اگلے کی جان چلی جاتی ہے، بھاگ جاتا ہے آدمی۔ تو یہ کیا ہے، یہ بے برکتیاں ہیں ان چیزوں کے اندر۔ تو بات یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ کہیں گے وہ تمہارے مال نے، تمہاری چیزوں نے تمہیں کوئی فائدہ نہیں دیا ہے۔ ہاں، اھا اولائی الذین اقسمتم لا ونادى اصحاب النار اصحاب الجنہ ان افیضوا علینا من الماء۔ تو یہ بات کہیں گے، جہنمی کہیں گے جنتیوں سے، بھائی کچھ تھوڑا سا پانی پلا دو، کچھ تھوڑا سا رزق ہمیں بھی دے دو۔ اور وہ جنتی کہیں گے، یہ اللہ نے حرام کر دیا ہے تمہارے اوپر، کیوں؟ اس لیے کہ اتخذوا دینہم لہواً ولعبا، اس لیے کہ دین کو تم نے کھیل تماشا بنائے رکھا تھا، اپنی مرضی سے جس کو چاہا حلال، جس کو چاہا حرام کر دیا۔ یہ مسائل تھے تمہارے ساتھ۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ پھر فَالْيَوْمَ وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، اور دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا۔ فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا، آج کے دن ننساہم، آج ہم ان کو بھلا دیں گے، کما نسو لقاء یوم ہذا، اللہ پاک کی طرف سے آواز آئے گی، آج ہم ان کو بھلا دیں گے۔ کن کو؟ جہنمیوں کو۔ مطلب ہے کہ رحمت ان کے اوپر نہیں جائے گی۔ بھلا دیں گے یہ معنی نہیں ہے کہ اللہ پاک ان سے غافل ہو جائے گا، نہیں۔ فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ، آج ہم ان کو چھوڑ دیں گے عذاب کے اندر، کما نسو لقاء یوم ہذا، جس طرح سے انہوں نے آج کے دن کی تیاری نہیں کی۔ وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ، اور وہ ہماری آیات پر کیا کرتے تھے، انکار کیا کرتے تھے دنیا کے اندر۔ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ۔ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ، اور تحقیق ہم نے، وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ، اور ہم ان کے پاس لے کر آئے ہیں کتاب، قرآن مجید کی صورت میں کتاب ہم ان کے پاس لے کر آئے ہیں۔ فَصَّلْنَاهُ، ہم نے اس کتاب کو کھول کھول کر ان کے سامنے بیان کیا، عَلَىٰ عِلْمٍ، اور خوب ان کو ہم نے خبرداری دی تھی،
ہاں، اور اس کتاب کو ہم نے علم علم کا ذریعہ بنایا، سیکھنے کا ذریعہ بنایا اور ہدایت کا ذریعہ بنایا. اور جب سیکھیں اور عمل کریں، علم کا تعلق اعتقادیات سے، ہدن کا تعلق اعمال سے، جب یہ دونوں کام ہوتے ہیں، علم بھی ملتا ہے، اعتقادیات درست ہوتے ہیں، اعمال بھی ہو جاتے ہیں، تو رحمتن، یہ پھر کتاب رحمت کا ذریعہ ہے. لقوم، ان لوگوں کے لیے، یؤمنون، جو ایمان رکھتے ہیں. ہے تو سب کے لیے، لیکن ایماندار اس سے فائدہ اٹھاتا ہے. هل ينظرون الا تاويلا يوم ياتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل. اب یہ سب کچھ آنے کے باوجود پھر کیوں نہیں مانتے؟ کیا انتظار ہے ان کو؟ هل ينظرون، نہیں انتظار کرتے، الا تاويلا، مگر یہ انتظار کرتے ہیں سزا کا، کہ وعدہ وہ اللہ کی طرف سے آ جائے. تاويله، اس قرآن کا جو وعدہ ہے وہ آ جائے. ایک معنی تو یہ ہے کہ قرآن کا جو مقرر کردہ وعدہ ہے وہ وعدہ ان کے پاس آ جائے کہ عذاب کا وعدہ کب آئے گا. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ اس کے اندر تحریف اور تبدیلی کرتے. یوم یأتی تأویلہ، پہلے والا معنی، جس دن وہ اللہ کے عذاب کا فیصلہ آئے گا. یقول الذین نسوہ من قبل، اور کہیں گے وہ لوگ جو اس فیصلے کو بھول چکے تھے، اللہ کے عذاب کے فیصلے کو بھلا چکے تھے، اس دن کہیں گے قد جاءت رسل ربنا بالحق، واقعی بات ہے بھائی، ہمارے پروردگار کی طرف سے آج قاصد آ گئے ہیں، عذاب کا کوڑا لے کے آ چکے. فہل لنا من شفعاء فیشفعوا لنا، کیا کوئی ہے سفارشی، کوئی ہے بچانے والا؟ فیشفعوا لنا، جو ہمارے لیے کیا کرے، سفارش کرے. ایک صورت یہ ہے کہ کوئی ہمیں عذاب سے بچائے. نمبر دو، او نردہ، یا کوئی ہے سلسلہ واپس لوٹا جانے کا کہ ہمیں دنیا میں کوئی تھوڑی سی مہلت دی جائے، پھر کیا ہو؟ فنعمل، ہم عمل کر لیں، غیر الذی، سوائے ان اعمال کے، کننا نعمل، جن کو ہم کیا کرتے تھے، یعنی جو گناہ کے اعمال ہم نے کیے ہیں ان کو چھوڑ کر اب ہم نے ایک اعمال کر لیں گے، سمجھے جی. لیکن دوسرے مقام پر آتا ہے، اگر ان کو واپس بھی بھیج دیں گے نا، پھر آگے وہی حرکتیں کریں گے. اور کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کے اندر اللہ اکبر، اللہ پاک کے ضابطے فیصلے بڑے عجیب فیصلے ہیں. دنیا میں ہر آدمی پر دسیوں مرتبہ عذاب کی شکلیں آتی ہیں، اور وہ اسی لیے آتی ہیں تاکہ آدمی پلٹ آئے واپس. نہیں پلٹتا، نہیں پلٹتا، جب بڑا عذاب آخرت کا آئے گا پھر تمنا ہی کرے گا اللہ ایک بار واپس کر دے، واپس کر دے، چلا جاؤں، نیک اعمال کر کے آؤں گا. پھر کہا جائے گا نہیں، اب مہلت تمہاری ختم ہے، سمجھے جی. تو قرآن میں دوسرے مقام پر آتا ہے، وَلَنُزِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. چھوٹے چھوٹے عذاب تو ہم لاتے رہتے ہیں. یہ کیوں لاتے ہیں؟ یہ اسی لیے لاتے ہیں تاکہ رجوع کریں. تنگی آتی ہے، کبھی فقر آ جاتا ہے، اور زلزلوں کا آنا، بارشوں کا تیز ہو جانا، یہ کیا ہے؟ یہ عذاب کی شکلیں ہیں. انفرادی طور پر شکلیں عذاب کی، اجتماعی طور پر عذاب کی شکلیں، اور وہ سب کچھ اس لیے ہوتا ہے کہ بندہ اللہ کی طرف پلٹ آئے. اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے. بھائی بات یہ ہے کہ نعمت کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، اور نقمت، اللہ کے عذاب کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، سمجھے. عذاب کی شکلوں کو بھی سمجھو اور نعمتوں کو بھی سمجھو. اور نعمتیں بھی بسا اوقات جن کو ہم نعمت سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ نعمت ہوتی نہیں ہے، وہ ڈھیل ہوتی ہے. ہم سمجھ رہے ہیں نعمت ہے، پہچان ہی نہیں ہے نا. صحیح غلط کی پہچان ہی ختم ہے. مال کی فراوانی، چیزوں کی فراوانی، ہم اس کو کیا سمجھ رہے ہیں؟ نعمت. اور تنگی کو ہم عذاب سمجھتے ہیں، جبکہ حدیث میں آتا ہے کہ جب تم کسی ایسے شخص کو دیکھو کہ جو گناہوں اور نافرمانیوں میں آگے بڑھتا جا رہا ہے، اس کے باوجود بھی دنیا کی وسعت اس کے پاس ہے، تو سمجھو کہ یہ استدراج ہے، یہ ڈھیل ہے، اس کو یہ نعمت نہیں ہے، یہ ڈھیل ہے. اسے سمجھنا چاہیے کہ یہ ڈھیل ہے، لیکن کاش کہ کوئی اسے سمجھائے کہ بھائی یہ ڈھیل ہے، اس کو تم نعمت نہ سمجھو، یہ ڈھیل ہے. نعمت تو وہ ہوتی ہے کہ جو آپ کو اور اللہ کے قریب کرے. مال آپ کے لیے نعمت جب بنتا ہے کہ جب اس مال کے ذریعے سے آپ اللہ کے اور قریب ہوں. اقتدار نعمت جب بنتا ہے جب اس کے ذریعے سے آپ اللہ کے اور قریب ہوں. لیکن وہی مال، وہی اقتدار، وہی دنیا کی چیزیں اگر آپ کو اور اللہ سے دور کر رہی ہیں تو نعمت کہاں ہوئی؟ یہ تو عذاب کی صورت ہے.
اسی طرح سے فقر آپ پر آیا ہے، تنگ دستی آئی ہے، بیماری آئی ہے، پریشانی آئی ہے، اگر اس بیماری، تنگ دستی، غربت، فقر میں آپ کا تعلق اللہ سے اور بڑھ گیا تو یہ دیکھنے میں ہمیں تو عذاب نظر آ رہا ہے، فاقے ہیں گھر میں، بیمار پڑا ہوا ہے، علاج کے لیے اخراجات نہیں ہیں، دیکھنے میں تو یہ تنگی کی صورت نظر آ رہی ہیں، لیکن یہ ہے کیا اس کے لیے؟ یہ رحمت ہے، یہ بیماری درجات بلند کرنے آئی ہے، یہ گناہوں کا کفارہ بننے آئی ہے۔ تو اس لیے ان باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ اکبر۔ فَهَلْ لَنَا مِن شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا أَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلَ، کیا کوئی ہے سفارشی جو ہماری سفارش کر لے، یا کوئی واپس لوٹنے کی کوئی ترتیب ہو سکتی ہے تو واپس چلتے ہیں دنیا کے اندر۔ فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلَ، دنیا کے اندر ہم جا کر اچھے اعمال کر کے آ جائیں گے جو ہم نے پہلے کیے تھے اس سے بدل کر۔ قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، یقیناً خسارے میں ہو گئے، قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، خسارے میں پڑ گئے وہ لوگ، وَضَلَّ، انہوں نے اپنے آپ کو نقصان میں ڈال دیا، وضل عنہم، اور ان سے غائب ہو گیا، آج گم ہو گیا۔ کیا چیز گم ہو گئی؟ ما کانوا یفترون، جن کو دنیا میں گھڑتے تھے، جن کو معبود بنایا ہوا تھا، جو ان کے عقائد اور نظریات تھے، آج کچھ بھی شے نظر نہیں آ رہی ہے جی۔ جن کو نیک عمل سمجھتے تھے وہ آج ختم، کوئی نیک عمل ہے ہی نہیں ہے۔ اللہ اللہ اللہ۔ وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، یہ خیال کرتے تھے کہ ہم نے تو بڑے اچھے اعمال کیے، آج کچھ بھی نہیں ہے، آج سب گم ہو گیا ہے، آج کچھ بھی نہیں ہے۔ پتہ چلا یا تو اخلاص نہیں تھا، سب ضائع ہو گیا، یا اتباع سنت نہیں تھی، سب ضائع ہو گیا، یا یہ کہ اخلاص بھی تھا، اتباع سنت بھی تھی، دوسروں کے حق مارے تھے، وہ سارے دوسروں کے پاس چلے گئے، اپنے پاس کچھ بھی نہیں بچا۔ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ۔ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستہ ایام ثم استوى علی العرش۔ اللہ اکبر۔ اللہ تبارک تعالی جنت اور جہنم کے مکالمات اور مباحثے کو ذکر کرنے کے بعد اللہ پاک اپنی قدرت، اپنی سلطنت کے پھر دلائل کو ذکر کرتا ہے۔ جس ذات نے اس جنت کو بنایا، اس جہنم کو بنایا، وہ جو تمہاری نظروں سے پوشیدہ ہے، اعراف تمہیں نہیں نظر آ رہا، جنت تمہیں نظر نہیں آ رہی ہے، جہنم تمہیں نظر نہیں آ رہی ہے، تمہارے ذہن میں خیال آئے گا یہ کیسی ہیں، تو اللہ کی قدرت کے یہ بڑے بڑے دلائل تمہیں نظر نہیں آتے۔ اِنَّ رَبَّكُمْ، تمہارا پروردگار وہ ہے، الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، جس نے پیدا کیا ہے آسمانوں کو اور زمینوں کو بنایا ہے، فِي سِتَّةِ اَيَّامٍ، 6 دنوں کی مقدار میں، ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ، اور پھر وہ عرش پر قائم ہو گیا۔ اس کی تفسیر کافی پیچھے آ چکی ہے۔ 6 دنوں میں بنانے کا مطلب یہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ تو ان 6 دنوں سے بھی پاک ہے، وہ لمحے کے اندر پوری دنیا کو بنا دے، لمحے کے اندر اللہ تباہ کرے گا۔ وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ اِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ، پل جھپکنے میں ساری دنیا تباہ کر سکتا ہے، اس سے بھی کم میں۔ بس 6 دن کی تعیین یا 6 دن کی جو تفسیر ذکر کی جاتی ہے، عرض کر رہا ہوں دنیا دار الاسباب ہے، یعنی جس طرح سے 6 دن کا وقت اور مقدار ہے، اتنی مقدار میں اللہ پاک نے آسمان و زمینوں کو بنایا۔ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ، اور سورہ الف لام میم سجدہ میں تفصیل سے میں بتا چکا ہوں، جب سورۃ البقرہ کی آیت آئی تھی تو وہ کھول کر ہم نے اس کی تشریح بھی کی تھی۔ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ، اور پھر فرمایا کہ وہ عرش پر مستوی ہوا اپنی قدرت کے ساتھ، یُغْشِ اللَّیْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، کتنے بڑے بڑے اس کی قدرت کے نظائر ہیں۔ یُغْشِ اللَّیْلَ النَّهَارَ، یُغْشِ، ڈھانپ لیتا ہے، اللَّیْلَ، رات کو اڑا دیتا ہے، النَّهَارَ، دن کے اوپر لے آتا ہے، رات کو دن کے اوپر لے آتا ہے، دن ہت جی عرش پر مستوی ہوا۔ ہاں میں بتاتا ہوں، ایک ظاہری معنی اس کا جو لفظی ترجمہ آپ کرتے ہیں، عرش پر مستقیم ہوا، عرش پر مستوی ہوا، ٹھیک ہے جی، لیکن یہ بات سمجھنے کی ہے کہ عرش اللہ تبارک تعالیٰ کا مکان نہیں ہے، اللہ پاک عرش مبرہ منزہ ہے۔ اچھا، متقدمین نے اس کا معنی یہ کیا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا
عرش اور استواء علی العرش اس کی کیفیت اللہ ہی جانتا ہے، ہمیں نہیں معلوم۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں استواء علی العرش معلوم تو ہے لیکن اس کے معاملے میں سوال کرنا بدعت ہے، کیفیت اس کی مجہول ہے۔ اور متاخرین جو بعد میں آنے والے، جب معتزلہ نے اور دیگر لوگوں نے اعتراضات کرنا شروع کیے قرآن پر، تو پھر انہوں نے استواء علی العرش کا معنی قدرت سے نکالا ہے کہ اللہ کی قدرت، اللہ کی قدرت مراد ہے، استواء علی العرش سلطنت اللہ کی مراد ہے۔ تو اگر یہ معنی مراد لیتے ہیں کہ اللہ کی قدرت ہے، تو تب بھی یہ ایک تاویلی معنی ہے، حقیقی معنی نہیں ہو سکتا۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ان کے معنی ہم نہیں جانتے، وہ بھی حقیقی معنی نہیں جانتے، اور جو معنی بیان کرتے ہیں وہ بھی ایک احتمالی معنی بیان کرتے ہیں، متشابہات میں سے ہے۔ اور متشابہات کے بارے میں سورہ آل عمران میں بات آ چکی ہے، اس پر ایمان لانا ہے۔ یغشی اللیل النہار، تو دن موجود ہوتا ہے، رات کو رات کی چادر تان دیتا ہے، اور یطلبہ حثیثا والشمس والقمر، یطلبہ حثیثا، اور فرمایا یہ صورت حال ہوتی ہے کہ دن جو ہے نا طلب کرتا ہے اس رات کو، یطلبہ حثیثا، سمجھے جی، جیسے ہی دن گزرتا ہے ایسا لگا ہوا ہو، ایسا لگتا ہے جیسے دونوں ایک دوسرے کے پیچھے دوڑ رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو ختم کرتا ہے، دوسرا دوسرے کو ختم کرتا ہے۔ تو دن آتا ہے اور پھر اس کے بعد رات چھا جاتی ہے، پھر رات کے بعد پھر دن آتا ہے۔ تو یہ نظام ازل سے قائم ہے اور یہ قیامت تک اسی طرح سے چلتا رہے گا۔ والشمس والقمر، خلق الشمس والقمر، اور اس نے شمس اور قمر، سورج اور چاند کو بنایا، والنجوم، ستاروں کو بنایا، مسخرات، یہ سب کے سب تابع ہیں، بامرہ، اللہ کے حکم کے تابع لگے ہوئے ہیں، اور ہر ایک اپنی اپنی رفتار میں دوڑ رہا ہے اور چل رہا ہے۔ الا لہ الخلق والامر، سن لو خبردار، اللہ ہی کے لیے ہے سب کا پیدا کرنا، خالق بھی وہی ہے، والامر، اور حکم بھی اسی کا نافذ ہوتا ہے، تدبیر، امر سے مراد تدبیر ہے، یدبر الامر، ہیں جی، کائنات کا نظام بھی وہی چلاتا ہے، خالق، مدبر، متصرف، مالک۔ یہ جہاں پر بھی یہ بات آتی ہے نا کہ لہو ما فی السماوات، جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمین میں، سارا اس کا ہے، تو کیا مانا، خالق بھی وہی ہے، مالک بھی وہی ہے، مدبر، متصرف، سب وہی ہے۔ تبارک اللہ رب العالمین، اللہ پاک وہ ذات ہے جو بابرکت ہے اور سارے جہانوں کو، ہاں، تبارک اللہ، بابرکت ہے وہ اللہ، کیوں، رب العالمین، اس لیے کہ سارے جہانوں کا پالنے والا ہے۔ لہذا ادعو ربکم تضرعا وخفیہ، اچھا اتنا بلند مقام والا ہے اور اتنی بڑی بڑی چیزیں اس نے پیدا کی ہیں، تو پھر اس سے تعلق تو قائم کرنا بڑا مشکل ہوگا۔ کہ نہیں نہیں، ادعو ربکم، اپنے پروردگار کو پکارو، ادعو اللہ نہیں، ادعو ربکم، رب کا لفظ کہا، یہ محبت کی طرف اشارہ ہے، دیکھو تمہارا پروردگار ہے، اس نے تمہیں بچپن سے پالا ہے، یہاں تک لایا ہے، ہیں جی، آدم سے وجود میں لایا ہے، تمہیں کھلایا پلایا، رب کا معنی تربیت کرنے والا، آہستہ آہستہ تمہیں یہاں تک پہنچایا ہے اس نے، اس کو پکارو، تضرعا، گڑ گڑا کر، ہیں، وخفیتن، چھپ کے چھپ کے، سرگوشیاں، رات کو اٹھ اٹھ کے ساتھ اس کے ساتھ سرگوشیاں کیا کرو، انہو لا یحب المعتدین، بے شک وہ پسند نہیں کرتا حد سے تجاوز کرنے والوں کو، بہت زیادہ چیخ چیخ کر پکارنے والوں کو پسند نہیں کرتا، آہستہ تنہائی میں اللہ کو پکارو۔ ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها، ہاں یہ بات بھی سمجھ لینا، ولا تفسدوا، فساد نہ پھیلانا، في الارض، زمین میں، بعد اصلاحها، اس کی اصلاح ہو جانے کے بعد۔ زمین میں فساد پھیلانے کا سب سے جو بڑا معنی ہے کہ اللہ پاک نے زمین کو پاکیزہ کفر اور شرک سے پاک پیدا کیا ہے، جو آدمی کفر اس دنیا میں پھیلاتا ہے وہ فساد پھیلاتا ہے، پہلا معنی تو اس کا یہی ہے، شرک جو پھیلاتا ہے فساد پھیلاتا ہے، گناہوں کو عام کرتا ہے زمین میں فساد پھیلاتا ہے۔ جب لفظ فساد آتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں شاید اس کا معنی لڑائی ہے، لڑائی نہیں کرو، یہ ایک معنی ہے، یہ سارا اس کا، دیکھو ایک آدمی اپنا گھر بناتا ہے نا، اور اس گھر کو رنگ روغن بھی کر لیتا ہے، چمن بھی لگا لیتا ہے باہر، اس کے کیاریاں بنا لیتا ہے، بڑا خوبصورت گھر ہے اس کا، کوئی آدمی کسی بھی چیز کو آ کے خراب کرتا ہے تو فساد کہلائے گا، اس کے رنگ روغن کو خراب کرتا ہے تو یہ فساد ہے، اس کے چمن کو خراب کرتا ہے تو فساد ہے، توڑ پھوڑ کرتا ہے تو فساد ہے۔ بالکل اسی طرح سے اللہ پاک نے اس کائنات کے نظام کو بنایا، اس کو کفر سے، شرک سے، نفاق سے پاکیزہ پیدا کیا،
اور اللہ پاک نے انسانوں کے دلوں کو کے اندر محبت ایک دوسرے کے لیے بھری، اور اس محبت کو کوئی آدمی آ کے نفرت سے بدلتا ہے، دو آدمیوں کے درمیان میں تفریق ڈالتا ہے، جدائیاں پیدا کرتا ہے، تو یہ کیا ہے؟ یہ سب فساد فی الارض ہے، زمین میں فساد ہے۔ وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا، اور اس پروردگار کو پکارو خوفن، اس سے ڈر رکھتے ہوئے، وہ تمان اور امید رکھتے ہوئے، ڈر رکھتے ہوئے اس کے عذاب سے، اور تمان اس کی رحمت سے امید رکھتے ہوئے۔ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اس لیے کہ اللہ پاک کی رحمت قریب ہے احسان کرنے والوں کے۔ دیکھو دو لفظ کہے نا، خوف بھی کہا اور تمع بھی کہا، خوف کا تعلق عذاب کے ساتھ، تمع کا تعلق رحمت کے ساتھ ہے، لیکن یہ نہیں کہا کہ اللہ کا عذاب قریب ہے، رحمت کا تذکرہ کر دیا۔ یہ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اللہ کی رحمت بہرحال اللہ کے غصے اور غضب پر غالب ہے۔ ان رحمت اللہ، ہی بے شک اللہ پاک کی رحمت، قریب من المحسنین، احسان کرنے والوں کے قریب ہے۔ اب محسنین کا معنی مخلصین بھی کر سکتے ہیں، مخلصوں کے قریب ہے ایک معنی۔ ان رحمت اللہ قریب من المؤمنین، ایمان والوں کے قریب ہے، یا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، جی اخلاص، دوسرے کے ساتھ بھلائی کرنے والوں کے قریب ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ، جی اللہ پاک وہ ذات ہے، اس پورے رکوع کے اندر قدرت کے وہ دلائل ذکر کر دیے، جنت اور جہنم کے نظائر کو ذکر کرنے کے بعد، اللہ وہ ذات ہے، یُرْسِلُ الرِّيَاحَ، جو ہواؤں کو بھیجتا ہے، بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ، کیوں بھیجتا ہے؟ بشارت کے لیے، خوشخبریاں دینے کے لیے، بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ، اللہ پاک کی رحمت سے پہلے پہلے، رحمت سے پہلے، بارش سے پہلے ہواؤں کو بھیجتا ہے، اور وہ ہوائیں دلالت کرتی ہیں کہ اب بارش ہونے والی ہے، یہ وہ ہوائیں کہلاتی ہیں، وہ ہوائیں جو رحمت والی ہوائیں ہوتی ہیں۔ اس کے لیے ہمیشہ ریاح کا لفظ آتا ہے، ایک وہ ہوا ہوتی ہے جو اللہ کا عذاب لے کے آتی ہے، اس کو ریح کہا جاتا ہے۔ اب بس یہ عجیب انداز ہے قرآن کا، ریح مفرد ہے، ریاح جمع ہے، ریح ایک ہوا، ریاح کئی ہوائیں، تو جہاں پر بھی مفرد آیا نا ریح، اس سے مراد عذاب ہے، سمجھے جی؟ فَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا، ہم نے ریح بھیجی ان پر، سرسرن، تیز، تند، سمجھے جی؟ تُدَمِّرُ كُلَّ شَيْءٍ بِأَمْرِ رَبِّهَا، ہر چیز کو زمین سے اکھاڑ کے پھینکا اس تیز ہوا نے۔ لیکن جہاں پر اللہ کی رحمتوں کا تذکرہ تو وہاں ریاح آتا ہے، یُرْسِلُ الرِّيَاح، تو وہ ہر طرف سے ہوائیں آتی ہیں، ہر طرف سے آتی ہیں رحمت کی، اللہ کی رحمتوں کو کھینچ کے لاتی ہیں، اور پھر بارش کے قطرات جب پڑتے ہیں تو وہ پھر کئی اعتبار سے رحمت ہیں، وہ اس طرح سے کہ زمین سے غلے نباتات نکلتے ہیں، اور جانور بھی اس سے خوش ہوتے ہیں، کیڑے مکوڑے بھی بارشوں سے خوش ہوتے ہیں، جب وقت پر بارشیں ہوں اور اتنی ہوں جتنی انسان کی ضرورت ہے۔ اللہ اللہ اللہ، تو اسماء فرمایا کہ اللہ پاک یرسل بھیجتا ہے، حتی اذا قلت صحابا ثقالا، یہاں تک حتی اذا اقلت، جب وہ ہوائیں اٹھاتی ہیں، اقلت اٹھاتی ہیں، صحابا بادلوں کو، ثقالا بھاری بھاری بادلوں کو اٹھاتی ہیں، سقنا ہو، پھر ہم برساتے ہیں یا ہم چلا دیتے ہیں، لبلد میت، ایک خشک زمین کے ٹکڑے کی طرف، بلد ٹکڑا، میت خشک، بنجر زمین کی طرف ہم اس کو ہانک کر لے جاتے ہیں، ہیں جی، سمندر سے پانی، کراچی کے سمندر سے اٹھا، برسا یا نہیں، اللہ نے کہیں اور جا کے برسایا، یہ تو اللہ کا نظام ہے، روز مرہ ہم دیکھتے ہیں، سمجھیں، بادل ادھر نظر آ رہے ہوتے ہیں، یہاں ہمارے سمندر سے اٹھے، اور جناب کہاں اللہ نے جا کے برسائے، جہاں اللہ پاک حکم دے گا، پاکستان سے بادل اٹھا، برسا جا کے دوسرے ملک میں، تو اللہ پاک کے لیے تو ساری انسانیت ہے، تو صرف پاکستان تھوڑی ہے۔ فَأَنزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ، اور فرمایا فَأَنزَلْنَا، ہم نے اتارا بھی اس کے ذریعے سے، الماء، پانی کو، فَأَخْرَجْنَا بِهِ، اور ہم نے اگایا پھر اس پانی کے ذریعے سے، نکالا، من کل ثمرات، قسم قسم کے پھلوں کو، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، آسمان زمین کا پیدا کرنا، دن رات کا آنا، چاند سورج ستاروں کا ہونا، اور اسی طرح سے بارشوں کا برسانا، یہ سب ذکر کر کے جو رب یہ کچھ کر سکتا ہے، وہ تمہیں مرنے کے بعد بھی اٹھانے کی قدرت رکھتا ہے، یہ سمجھانا مقصد تھا ان سارے دلائل کے بعد۔ اس لیے کذالک نخرج الموتا، اسی طرح سے ہم مردوں کو بھی نکالیں گے،
آج نباتات ہم نکال کے تمہیں دکھاتے ہیں نا، ایک ایک ذرہ سمندر سے اٹھتا ہے اور پھر جناب وہ کس طرح سے جا کے برستا ہے، جو رب اتنے نظام پر قدرت رکھتا ہے وہ تمہارے ذرات کو بھی زمین کے مختلف جگہوں سے جمع کر لے گا۔ لعلکم تذکرون، یہ سب کچھ اس لیے تمہیں سنایا بتایا تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ لیکن یاد رکھیے گا، والبلد الطیب یخرج نباتہ باذن ربی والذی خبث لا یخرج الا نکدا۔ وہ جس جگہ پر، ایک اور پیاری خوبصورت اور شاندار مثال، کہ جس جگہ پر ہم پانی برساتے ہیں، بارش برساتے ہیں، وہ بنجر زمین قابل کاشت بنتی ہے اور لوگوں کے لیے کیا بنتی ہے؟ فائدہ مند بنتی ہے۔ اسی طرح سے ہم آسمان سے وحی اتارتے ہیں اور بعض دل جو ہے اس کو قبول کرتے ہیں، وہ بنجر تھے پہلے، اب کیا ہو گئے؟ قابل کاشت ہو گئے، ان دلوں سے خیر پھوٹتی ہے، لوگوں کو خیر ملتی ہے۔ لیکن بعض ایسے نامراد دل ہیں کہ وہ پتھر کے پتھر رہے۔ جس طرح سے بنجر زمین کوئی ایسی بھی ہے کہ جو بارش کو قبول نہیں کرتی، کرے بھی تو کوئی نفع نہیں ہے، اسی طرح سے کچھ دل بھی ایسے ہیں جو وحی سے مستفید نہیں ہو سکتے۔ والبلد الطیب، فرمایا کہ والبلد، اور اسی طرح سے زمین کا وہ ٹکڑا ہے الطیب جو پاکیزہ ہو، یخرج نباتہ باذن ربی، یاد رکھیے گا، یخرج نکلتے ہیں وہاں سے نباتات تمہارے اس پروردگار کے حکم سے، والذی خبث، اور فرمایا وہ ٹکڑا جس میں جو خبیث ہے زمین کا، وہ حصہ جو خراب ہے جی، اور جو بنجر ہی ہے اور اس میں بیماری ہے، لا یخرج، کچھ بھی نہیں نکالتا، الا نکدا، مگر کانٹے، جھاڑیاں۔ اب دوسرا معنی، والبلد الطیب، اور مومن کی مثال، ایماندار، وہ بلد طیب ہے، وہ پاکیزہ ٹکڑا ہے، مومن اللہ کی وحی سے مستفید ہوتا ہے، پھر یخرج نباتہ، جب اللہ کی وحی کی بارش اس پر پڑتی ہے تو اس کے اندر سے پھر نباتات نکلتے ہیں، خیریں پھوٹتی ہیں، دوسروں کے لیے نفع مند۔ بِإِذْنِ رَبِّ، پروردگار کی وحی کے ساتھ، وَالَّذِي خَبُثَ، اور فرمایا کہ وہ لوگ جو قرآن کی تعلیمات سے محروم ہوتے ہیں، محروم ہوتے ہیں، کافر، نافرمان، فرمایا خبث، خباثت بھری ہوئی ہے ان میں قرآن کی تعلیمات سے، وحی سے جو محروم ہے۔ آج تم کہو کسی کو یہ خبیث ہے؟ لا یخرج الا نکدا، نہیں نکلتا ان سے مگر نکدا، ناقص ہی ناقص چیزیں نکلتی ہیں، جو کچھ بھی ان کی زبان سے نکلے گا نقصان، اس کی آنکھ دیکھے گی غلط، اس کا کان سنے گا غلط، اس کا ہاتھ جو حرکت کرے گا غلط۔ کذالک نصرف الآیات لقوم یشکرون، اس طرح سے ہم پھیر پھیر کے آیات کو بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو شکر ادا کریں، شکر کرنے والوں کے لیے ایسے ایسے ہم کھول کھول کے بیان کرتے ہیں۔ کتنے مطلب ہے کہ اس مثال سے ہم نے آپ کو سمجھایا کہ اس طرح سے ہم مردوں کو زندہ کریں گے، ہم آیات کو اس طرح سے پھیر پھیر کے بیان کرتے ہیں۔ لقد ارسلنا نوحا الی قومی، اب آؤ تمہیں گزشتہ قوموں کی تاریخ سناتے ہیں کہ کیا ہوا ان کے ساتھ، جب اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانیاں انہوں نے کی ہیں، نہیں مانا تو اللہ پاک نے کیسے ان کو نیست و نابود کیا۔ پانچ قوموں کے تذکرے یہاں پر فرمائے سورۃالاعراف میں، اب پانچ قوموں کے تذکرے آئے، جن میں پہلے نوح علیہ السلام کی قوم کا، اکثر یہ بات میں پہلے بھی کئی بار عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو قومیں ہیں، قوم نوح، نوح علیہ السلام کی قوم ہے، اور اسی طرح سے قوم عاد، قوم سمود، قوم عاد حضرت ہود علیہ السلام کی قوم کہلاتی ہے، اور قوم سمود حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کہلاتی ہے، اور قوم شعیب حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم، اور قوم لوط۔ تو یہ پانچ اقوام ہیں جن اقوام پر اجتماعی عذاب آئے ہیں، اجتماعی عذاب آئے، اور ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ پاک نے ان کو جڑ سے ہی اکھیڑ دیا، ختم کر دیا، نیست و نابود کر دیا، استئصال کر دیا، ختم کر دیا اللہ پاک نے۔ اور چھٹی جو قوم ہے جس پر عذاب کی کئی شکلیں آئی ہیں، وہ قوم ہے بنی اسرائیل کی، لیکن اس پر اجتماعی عذاب کی شکل ایسی نہیں آئی جیسے قوم نوح، قوم صالح، قوم شعیب ان پر آئی ہے، ایسی عذاب کی شکل نہیں آئی۔ اور پھر اسی بنی اسرائیل قوم کی مماثلت اور مشابہت ہے آپ علیہ السلام کی قوم کے ساتھ، اس لیے جا بجا بنی اسرائیل کا تذکرہ آتا ہے، اس لیے زیادہ سے زیادہ تذکرہ موسیٰ علیہ السلام کا بھی آتا ہے، سمجھے جی؟ تو عذاب کی دو شکلیں تھیں اللہ پاک کی طرف سے عذاب آنے کی، کہ یا تو جب قوم نافرمان بنتی تو اس قوم کو نیست و نابود کر دیا جاتا، آسمان سے کوئی ایسا عذاب کا کوڑا برستا کہ اللہ پاک اسے ختم کر دیتا، جیسے یہ پانچ اقوام ہیں۔ اور یا عذاب کی دوسری صورت یہ ہوتی تھی کہ اللہ تبارک تعالیٰ آسمان سے کوڑا نہیں برساتا، ایمانداروں کے ذریعے سے ان کو پٹواتا تھا، جیسے بنی اسرائیل میں ایسے ہوا، تو جہاد کا حکم انہیں دیا کہ جاؤ جا کے تم قوم عمالکہ سے لڑو، اللہ پاک تمہیں فتح دے گا، اللہ تمہیں غلبہ دے گا،
اب یہاں استحصال اور ختم کرنے کا یا نافرمانوں اور باغیوں کو ختم کرنے کا جو طریقہ تھا اس قوم کے اندر وہ یہ تھا کہ تمہارے ہاتھوں سے ان کو ختم کیا جائے گا. اور رسول اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی امت میں بھی بالکل اسی طرح سے آیا. اور سورۃ التوبہ کے اندر بڑی تفصیل سے قاتلوہم یعذبہم اللہ بایدیکم ویخزہم, ان کو قتل کرو, اللہ پاک تمہارے ہاتھوں سے ان کو سزا دینا چاہتا ہے, اللہ پاک تمہارے دلوں کو سکون دینا چاہتا ہے اور ان کے غضب اور غصے کو بڑھانا چاہتا ہے اللہ پاک. اس لیے کہ کافر کو جب مسلمان مارتا ہے نا تو پھر غصے کی, ایک ہے اللہ کی طرف سے عذاب آ گیا ختم ہو گیا, لیکن ایک ہے کہ ایک کمزور آدمی اس کو اٹھ کے مارے تو یقیناً اس کے غضب اور غصے کی انتہا کا کیا عالم ہوگا. تو اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو بنی اسرائیل کا جو حال تھا نا, جو کیفیات تھی, وہی کیفیات اس امت کی بھی ہیں. اور پھر بنی اسرائیل کو بھی یہ سمجھایا تھا سورہ بنی اسرائیل کے اندر, اگر تم نافرمانی کرو گے, اگر تم میرے فرما بردار رہو گے ہم تمہیں غالب کریں گے, لیکن اگر تم نافرمانی کرو گے ہم غیروں کو اپنے دشمنوں کو تمہارے اوپر لے آئیں گے. باسنا عبادن لنا اولی بأس شدید فجاسو خلال الدیار فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا, پھر ہم اپنے جنگجوؤں کو اور ظالموں کو تمہارے اوپر مسلط کریں گے. اور وہی حال اس امت کے ساتھ بھی ہے, اس امت کے لیے بھی یہی ضابطہ ہے کہ اگر تم فرما بردار بنو گے غلبہ تمہارا, اگر تم نافرمان بن جاؤ گے تمہارے دشمنوں کو کافروں کو تمہارے اوپر غالب کیا جائے گا. پھر اللہ اکبر. تو اس طرح سے پھر آگے یہ میں نے عرض کیا کہ پانچ قوموں کے تذکرے آئے.